بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی عرب سے لائف ہوں جی آپ کے ساتھ۔ میں آپ کو دے دوں گا آج کی ایک اپڈیٹ۔ اپڈیٹ یہ ہے کہ آپ بھائیوں کے ساتھ آج میں آئی فون والوں کا ایک یوزیبل موبائل شیئر کروں گا، یعنی کہ آئی فون 7 پلس۔ اس موبائل کی ایک خاص بات ہے، وہ بھی آپ بھائیوں کے ساتھ اسی ویڈیو میں شیئر کروں گا، اور اس کے پرائس وغیرہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ یہاں میں پہلے آپ کو بھائی ایک دکھا رکھا ہوں، آئی فون 12 پرو میکس۔ آپ بھائیوں کے اس سے ریلیٹڈ بھائی کافی کمنٹ آتے ہیں کہ اس کے ریٹ بھی شیئر کیجئے۔ تو یہ کارفور مارکیٹ میں لگا ہوا ہے سعودی عربیہ میں، اس وقت 256 GB اسٹوریج والا صرف اور صرف 5400 ریال میں کافی اچھی ڈسکاؤنٹ میں لگا ہوا ہے۔ تو اگر آپ نے خریدنا ہے تو کارفور وغیرہ سے خرید سکتے ہیں آئی فون 12 پرو میکس۔ تو شروع کرتے ہیں جی آج کی ویڈیو آئی فون 7 پلس کے ساتھ، جو کہ یوزیبل میں ہے۔ تو دیکھتے ہیں جی، رکھا جی آپ کے سامنے آئی فون 7 پلس جو یوزیبل میں ہے، استعمال شدہ ہے۔ آپ بھائیوں کے ساتھ میں اس استعمال شدہ آئی فون 7 پلس جو گولڈ کلر میں اویلیبل ہے، اس کے پرائس شیئر کرتا ہوں سعودی عربیہ میں، اور اس کا ایڈریس بھی آپ بھائیوں کے ساتھ میں بتا دوں گا اس ویڈیو میں کہ یہ بھائی کہاں پر اویلیبل ہے۔ اس موبائل کی ایک سب سے خاص بات ہے جی، وہ سب سے پہلے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، وہ یہ ہے جی یہ صرف اور صرف 3 ماہ چلا ہے، بس اس چیز کی گارنٹی ہے جی۔ وارنٹی کارڈ بھی اس کے باکس کے اندر آپ کو ملے گا، وہ بھی سارا اس کا باکس وغیرہ بھی آپ کو دکھاؤں گا میں، کہ صرف اس کی بھائی 3 ماہ کے لیے یہ یوزیبل رہا ہے، اس کے بعد یہ بھائی یوزیبل میں سیل کر دیا گیا ہے۔ پیچھے والے کیمروں کی بات کریں، کیمروں کے مرر وغیرہ سائڈوں پر جو گلائی میں کلر رکھا گیا ہے گولڈن کلر کا، وہ بالکل اوکے ہے جی، کوئی کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہے۔ نیچے ایپل والوں کا لوگو ہے جی، وہ بھی بالکل صاف اینڈ کلین ہے، اس کے اوپر بھی کوئی کسی قسم کا میں مسئلہ نہیں دیکھ رہا ہوں۔ نیچے اچھا یہاں میں آپ کو ایک بات کلیئر کرتا چلوں، اس کے نیچے لکھا ہوا ہے اسمبل ان بائی کیلیفورنیا بائی چائنا۔ حالانکہ آئی فون کے نیچے بائی میڈ ان چائنا بائی کیلیفورنیا لکھا ہوا ہے، لیکن اس کے نیچے کچھ ڈفرینٹ لفظ میں لکھا گیا ہے، جو کہ مجھے کافی اچھی بات لگ رہی ہے، کیونکہ یہ اوریجنل کیلیفورنیا مجھے لگ رہا ہے جی۔ اچھا اسپیکر گلنگ ہے، چارجنگ کی جگہ ہے اسپیکر گلنگ۔ یوزیبل موبائل کی اسپیکر گلنگ پر بھائی خاص نظر رکھیے، ان کے ان میں کہیں سے کوئی کسی قسم کی جالی وغیرہ جو بریک قسم کی اندر ہوتی ہے وہ پھٹی ہونی نہیں چاہیے، ورنہ آپ سمجھ جائیے گا یہ ریپلیسمنٹ ہے۔ سائڈوں سے بات کریں گے، والیوم اپ ڈاؤن کا بٹن ہے، کارنر سے موبائل کو چیک کریں گے، کہیں کوئی داغ دبے کا چوٹ کا نشان خراشوں کے نشان وہ بھی نہیں ہے جی، بالکل صاف اینڈ کلین ہے، کہیں پر ایک خراش تک میں نہیں دیکھ رہا ہوں ابھی تک اس میں، نہ ہی کسی کہیں سائیڈ پر اور نہ ہی اس کے بیک سائیڈ پر۔ ابھی چلتے ہیں ڈسپلے کی طرف، تو اس کا سیلفی کیمرہ اور اوپر والی جو اس کی سپیکر گلنگ ہے وہ بھی بالکل صاف اینڈ کلین ہے۔ سیلفی کیمرے کے اوپر جو مرر وغیرہ ہے وہ بالکل ایسے مرر ہے جو اس کے پورے ڈسپلے کے اوپر لگایا گیا ہے، اس کے اوپر بھی کوئی کسی قسم کی خراش وغیرہ نہیں ہے۔ سیلفی کیمرہ اس کا 7 میگا پکسل کا ہوتا ہے جی، 180 تک کی آپ ویڈیو اس کے سیلفی کیمرے سے ہی ریکارڈ کر سکتے ہیں۔ اچھا باکس میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ابھی میں باکس آپ کو اوپن کر کے پہلے دکھا دوں، پھر آپ کو موبائل کے پرائس بھی بتاتا ہوں۔ باکس دیکھ لیں جی، چارجر اس کے ساتھ نہیں ہے جی۔ اس بندے کو پوچھا گیا، شاپ والے سے میں نے پوچھا ہے، وہ بولتا ہے وہ چارجر اس نے خود ہی نہیں دیا ہے، وہ بولتا ہے میں نے آئی فون ایک لیٹسٹ لیا ہے اس کے لیے رکھ لیا ہے، ورنہ چارجر بھی اس کے ساتھ وہ دیتا، لیکن چارجر آپ علیحدہ سے لے سکتے ہیں، ہینڈ فری وغیرہ اس کے ہینڈ فری بول رہا ہوں، آپ کو ڈاٹا کیبل اس کے اندر سے اوریجنل ملے گی، یہ اس چیز کی گارنٹی ہے۔ ابھی چلتے ہیں اس کے ڈسپلے کی طرف، کیا ڈسپلے ریپلیسمنٹ تو نہیں ہے، موبائل کہیں کھلا وغیرہ تو نہیں ہے؟ اگر ڈسپلے کی بات کریں تو بھائی 5.5 انچ کا اس کا ڈسپلے ہے جی۔ بیک کیمرے کا رزلٹ میں آپ کو چیک کروا رہا ہوں، بیک سائڈ پر اس کے 2 کیمرے ہیں، دونوں 12 میگا پکسل کے، جن سے آپ بھائی 4K ویڈیو بھی ریکارڈ کر سکتے ہیں۔ آئی فون کے کیمروں کا رزلٹ بھائی کمال کی چیز ہے جی، اس کے اس میں تو کوئی دوسری بات ہی نہیں ہے۔ تو ڈسپلے بھی ریپلیسمنٹ نہیں ہے جی، اس چیز کی وارنٹی ہے، بالکل شاپ والا اس چیز کی بیٹری کی ہر ایک چیز کی وارنٹی دے رہا ہے جی اس موبائل کی، کہ 3 دن کے اندر اس سے کوئی بھی مسئلہ ہو آپ واپس کر کے اپنے پرائس لے جائیے مجھ سے، اس چیز کی وہ بالکل وارنٹی دے رہا ہے۔ تو ابھی چلتے ہیں اسٹوریج کی طرف، اس میں بھائی 3 اسٹوریج ہوتی ہیں، 32 GB، 128 GB اور 256 GB۔ یہ میں جو آپ کو دکھا رہا ہوں آئی فون 7 پلس گولڈ کلر میں، یہ 256 GB والا آپ کو دکھا رہا ہوں میں، ریم اس میں ایک ہی استعمال کی جاتی ہے 3 GB۔ تو بھائی اگر بات کریں گے بیٹری کی، تو بیٹری اس میں بھائی 2900 mAh کی بیٹری استعمال کی جاتی ہے جی، اور اس بیٹری کی، اس موبائل کی بیٹری کی اگر بات کریں تو یہ بھائی شاپ والا اس کی بھی 1 ڈے کی وارنٹی دے رکھا ہے کہ 1 دن تو ایزیلی چلے گی، اگر آپ گیمنگ وغیرہ کھیلتے ہیں تو پھر بھی یہ بھائی یہ 12-1 بجے تک تو یار ایزیلی چل جائے گی، کیونکہ 2900 mAh کی بیٹری یار پوری سمپل سی ہوتی ہے، آج کل تو 6000 mAh کی آ رکھی ہیں۔ ابھی بات کرتے ہیں پرائس کی، تو اگر اس کے پرائس کی بات کریں تو بھائی 256 GB والا آئی فون 7 پلس گولڈ کلر میں جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ شاپ والا اس کے بھائی 1700 ریال مانگ رہا ہے، جو کہ مجھے تھوڑے زیادہ لگے ہیں، میں نے اس کو بولا کوئی اس میں لیس وغیرہ ہو سکتی ہے، وہ بولتا ہو جائے گی، یعنی کہ اگر آپ کو بھائی 1400 زیادہ سے زیادہ 1500 ریال کا اس کنڈیشن کا موبائل سعودی عربیہ کا کسی بھی شہر سے مل جائے، کہیں سے بھی آپ خرید لیں، تو آپ کے لیے بیسٹ ہے جی، یہ آپ کو 1 سال 2 سال چلانے کے بعد بھی 200-300 ریال 400 ریال کا ہی نقصان کرے گا، اس سے زیادہ نقصان نہیں ہوگا آپ کا۔ کسی بھی اور موبائل کے متعلق سعودی عربیہ سے خاص کر جاننا ہو، نیو کے یا پرانے کے، تو مجھے کمنٹ کیجئے گا، اپنی صحت کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔